Masalalar bu tinsel maçı meydan yeten değil. Allah aşkına. Ne? Bağında kabinet var ya pasport. Masalalar bu tinsel maçı meydan yeten değil. Kabinet ne? Subayısın. Subayısın ne diyor şuna? Ay tarada kuruyum. Hem iyi yavalı. Ay iyi. Ha? Diyor. Eğe geçelim. Ben mardot simurdum ya. Mayat kutu sariye çiyem. ਬਸ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਵੀ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸ ਨਾ ਕਿਤਾ ਮਾਨੀ ਨੂੰ ਸੇਰਾਂ ਦਾ ਸਾਰੀ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਸ਼ੋ ਕਸ਼ੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦਸ ਲਿਓ ਤੂੰ ਕਰ ਨੂੰ ਮਾ ਪਤਾ ਮੈਂ ਉਹ ਜੱਤ ਮੈਂ ਉਸ ਪਤਾ ਉਸ ਉਸ ਨੂੰ ਮਾਨ ਕਰ ਸੋ ਇਹ ਵਾਜ ਦਾ ਪਤਾ ਉਸ ਨੂੰ ਮਾਨ ਵਿਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਬੜੇ ਇੱਕ ਦਾ ਦੁਆਰੇ ਦਾ ਸੈਕਟਰ ਮਾ ਦੋ ਪਰ ਤਾਂ ਪੀ ਉਰਦੂ ਸੰਤ ਚਾਰੀ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਜੀ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਲੂਚਿਸਤਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜਾਨਿਬ ਸੇ ਆਪਣੇ ਜੋ ਮਹਿਮਾਨ ਹਮਾਰੇ نوجوان بیٹھے ہیں دوران میڈیکل کالج کے جو آپ عرصہ دراز سے جی آپ اور ہماری جو بہنیں ہیں طلبہ و طلبات جو سراپا احتجاج ہیں لیکن جو حکومت ہے وہ بیس حکومت ہے اور اسے ان نوجوانوں کے بارے میں ان نوجوانوں کے مسائل کے بارے میں آگاہی بھی ہے لیکن دانستہ طور پر ایک ایشو کو اتنا طول دینا یہ قابل مذمت ہے آج جو ہمارے بھائیوں کی حالت ہے جی موت اور زیست کی زندگی گزار رہے ہیں لیکن حکمران جو ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں کل ہمارے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر جانزیب جمالدینی صاحب بھی آئے تھے جی سر اور سردار افتجان مینگل صاحب کا بھی یہی پیغام ہے آپ کے لیے آپ نوجوانوں کے لیے جی سر کہ بلوچستان نیشنل پارٹی آپ کے ساتھ ہے تھینک یو سر کیونکہ آپ ایک حق کی جد و جہد کر رہے ہوں اور طلبہ و طلبات کے مستقبل کے بارے میں آپ سوچ رہے ہوں ان ملازمین کے بارے میں جو بوران میڈیکل کالج کے ملازمین ہیں جی سر ان کا بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے آپ کے بھی بہت بڑا ایشو ہے تو آپ یقین جانے اگر نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوتا جی یا سینٹ کا اجلاس جس سے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا جب 14 سپٹمبر کو ہوگا جی سر اگر اس وقت تک اے حکمرانوں نے اس ایشو کو حل نہیں کیا جی سر تو ہم نیشنل اسمبلی میں جی اس ایشو کو اٹھائیں گے کہ آپ ایک طرف کہتے ہو کہ جی بلوچستان کے نوجوانوں کو قومی ادارے میں لانا چاہتے ہیں جی سر ایک طرف بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی کے دعوے کرتے ہیں لیکن آج اس جی پی او چوک پہ کتنے دنوں سے آپ بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کے بیٹھے ہو تدم مرگ بھوک ہڑتالی کیمپ لیکن حکمران جو سننے کو تیار نہیں ہے یہاں چند قدم کے فاصلے پہ ان کے جو ہاؤسز ہیں لیکن اس کے باوجود وہ اتنے بہرے ہو چکے ہیں کہ وہ آپ کی آواز کو نہیں سننے کو تیار ہے تو بلوچستان نیشنل پارٹی آپ کے ساتھ ہے پروونشل اسمبلی میں نیشنل اسمبلی میں سینٹ میں یا جو اسٹریٹ پاور ہے بلوچستان نیشنل پارٹی کا جو کوئٹہ کی سب سے بڑی پارلیمانی جماعت بھی ہے بلوچستان نیشنل پارٹی بلوچ بیلٹس میں بلوچ علاقوں میں ایک بہت بڑا قوت تصور کیا جاتا ہے اور عوام کی جو پذیرائی ہے وہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے ساتھ ہے تو ہم بالکل آپ کے ساتھ ہیں ہر سطح پہ آپ کے ساتھ ہیں چاہے ہمیں کوئی بھی کسی بھی قربانی سے ہم گریز نہیں کریں گے آپ ہمارے نوجوان ہو ہمارے بھائی ہو ہماری بچیاں بھی بیٹھی ہیں ہماری بہنیں بھی بیٹھی ہیں اور آج جو حالت دیکھتے ہیں یقیناً وہ الفاظ نہیں ہیں آج 21ویں صدی میں جو لوگ کہتے ہیں کہ سماجی انصاف کا دور دورہ ہے لیکن آج بلوچستان کے نوجوان آپ لوگوں نے کافی محنت کر کے جو نشستیں حاصل کی ہے بوران میڈیکل کالج میں لیکن آپ کو تو یعنی حکمران آج تحسین پیش کرتے ہیں آپ کو قابل قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ بھی آپ نوجوان تعلیم حاصل کر رہے ہوں حالانکہ ہم سب مڈل کلاس کے گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں ہمارے اور آپ کے آبا و اجداد نے والدین نے کافی محنت کر کے آپ لوگوں کو پڑھایا اس جگہ تک پہنچایا لیکن یہ درختوں کے نیچے بیٹھ کے فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے
یہ اپرانوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہو اگر ان کی ضمیر زندہ ہے اگر وہ واقعی چاہتے ہیں کہ بلوچستان ترقی و خوشحالی کی طرف گامزن ہو بلوچستان میں ایک تعلیمی انقلاب برپا ہو اگر وہ چاہتے ہیں کہ لوگ یہاں پہ آ کے خوشحالی کی زندگی گزارے صرف لفظوں کے ایر پیر سے بڑی بڑی باتوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتے عملی اقدام یہی ہوتا کہ وہ آپ کے مسائل کو حل کرتے عملی طور پر حل کرتے اس سے پہلے بھی جو نوجوان جو خواتین جو پولیس نے اریسٹ کیا تھا میں نے میرے پارٹی کی میں نے آشم نوتیزی نے ہم نے نیشنل اسمبلی میں کہا کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں بلوچستان کی بلوچوں کی اپنی ایک روایت ہے لیکن آج پولیس دہشت گردی کی بچیوں کو بند کر کے تانوں میں بند کر کے پورے بلوچستان کی تاریخ میں آپ دیکھیں بلوچستان میں بہت سے عامر آئے بہت سے سول ڈکٹیٹر آئے یہاں پہ جدوجہد ہوئی ہے لیکن کبھی کسی نے بھی عورتوں پہ خواتین اور بچیوں پہ ہاتھ نہیں اٹھایا لیکن موجودہ دور میں یا پولیس گردی کوئٹہ میں اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ وہ خواتین بچیوں کو بھی اریسٹ کرتے گرفتار کرتے لے جاتے ہیں اور دوسری جانب بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں کہ بھی ہم انقلاب برپا کر دیں کہ بلوچستان میں ترقی خوشحالی ہو رہی کہ آیا یہاں پہ سینکڑوں جو لوگ بیٹھے ہیں یہ فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہیں یا سراپا احتجاج آج جو یہ بھائی جو نڈال ہے اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ نہیں ہے کہ ان کے بارے میں سوچ سکے تو بلوچستان ہماری جدوجہد بلوچستان کے بلوچ پارٹی قائد آپ کے ساتھ ہے بی ایس او آپ کے ساتھ ہے ہم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے اور حکمرانوں کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ حکمران اگر واقعی آپ ایماندار ہو تو اس ایشو کو کل تک حل کر دو ایک ترمیم لانا کوئی بھی بڑا ایشو ہے تاکہ جو کالج بحال ہو اور جو ملازمین ہیں یہاں پہ جنہوں نے 15-15 20-20 سال سے ملازمت کر رہے ہیں ان کے خدشات اور تحفظات بھی دور کر رہے ہیں کیونکہ ان کے بچوں کا بھی مسئلہ ہے اگر کل ان کو پینشن نہیں ملے گا جیفی فنڈ نہیں ملے گا یا ان کے جو جابس کے حوالے سے جو خدشات انہیں ہیں ان کو بھی آپ حل کریں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں ہر فورم پہ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ جدوجہد کرتے رہیں گے آپ کی سیاسی اخلاقی ہم حمایت کرتے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ مزید ایجوکیشن میں اتنے آگے بڑھو گے تعلیم میں کیونکہ بلوچ اور بلوچستان کی عوام اور بلوچستانی عوام کا سر بلند کرو گے شکریہ مہربانی تھینک یو